کئی کمرے میں نماز ہوتی ہے تو دیکھیں اگر تصویر آویزہ ہے اور آگے یا دائیں بائیں ہیں تو نماز مکروہ تحریمی ہے، ایسی نماز کو واپس دہرانا پڑے گا، تو اس کو تصویر کو ڈھک دیا جائے تب نماز پڑھی جائے۔ عزت کے مقام پہ تصویر ہے تو اس کا یہی حکم ہے، لیکن اگر تصویر اتنی چھوٹی ہے کہ اگر آپ کھڑے ہو کر نیکڈ آئی سے زمین میں رکھ کے دیکھیں تو اس کے نخوش نظر نہیں آئیں گے، تو پھر اس کی اجازت ہے، لیکن اس کو بھی عزت کے مقام پہ نہیں رکھنا چاہیے۔ یہ میں نے اس لیے بتا دیا، عام طور پہ خانہ کعبہ کی تصویر لگاتے ہیں، اس میں طواف کرتے ہیں، وہ لوگ نظر آتے ہیں تو ان پر فیسز ان کے نظر نہیں آ رہے، تو وہ تصویر ہے تو اس میں نماز ہو جائے گی جس میں فیسز نظر نہیں آتے۔